वेलकम टू न्यूज वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे सिंध हुकूमत की तरफ से जो 3 JIT रिपोर्ट्स रिलीज करने की कमिटमेंट थी और उस हवाले से ही एक रिपोर्ट के ऊपर जो आज तनाज़ा खड़ा हुआ है। गुज़िश्ता रोज सिंध हुकूमत ने अजीज बलोच, सानिया बल्दिया फैक्ट्री और साबिक चेयरमैन फिशरीज डिपार्टमेंट निसार मुरई के इंकशाफात पर मबनी जो 3 JIT रिपोर्ट्स थी उनको पब्लिक किया। सानिया बल्दिया फैक्ट्री के अंदर जो वाक़या हुआ था, 250 अफराद से ज़्यादा की हलाकत हुई थी जब फैक्ट्री में आग लगी थी, उसको एक मुनज़्ज़म दहशतगर्दी का वाक़या करार दिया गया है और इसका बराह रास्त जिम्मेदार उस वक्त के MQM के कराची तंजीमी कमेटी के सरबरा हमाद सिद्दीकी को करार दिया गया है, जबकि JIT जो है उसने वाक़े की FIR दोबारा दर्ज करने की सिफारिश भी की है। कलअदम अमन कमेटी जो है, जो लियारी की बहुत मशहूर थी, उसके सरबरा अजीज बलोच के हवाले से जो JIT सामने आई है, उस रिपोर्ट के अंदर ये इंकशाफ किया गया है कि उसने तकरीबन 200 अफराद को कत्ल करने और एक हमसाया मुल्क की खुफिया एजेंसीज के लिए जासूसी करने का एतराफ़ किया है। ताहम जो अजीज बलोच की JIT रिपोर्ट है उसके ऊपर वफाकी वजीर अली जैदी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये दावा किया है कि सिंध हुकूमत की तरफ से जारी की गई जो रिपोर्ट है वो नामुकम्मल है, क्योंकि इसके अंदर उज़ैर बलोच की जो सियासी ताल्लुकात हैं उनका जिक्र नहीं है। अली जैदी के बकौल सिंध हुकूमत ने जो रिपोर्ट जारी की है ये सिर्फ 37 सफ़ों की है, जबकि जो असल रिपोर्ट है वो 40 सफ़ात से ज़्यादा की है और इसके अंदर उज़ैर बलोच के फरियाल तालपुर, अब्दुल कादिर पटेल, शर्जील मेमन, जुल्फ़िकार मिर्ज़ा से राब्तों का जिक्र भी है। सिंध हुकूमत का ऑब्वियसली शदीद रद्द अमल आया है अली जैदी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे और उन्होंने कहा है कि अली जैदी साहब के जो दावे हैं वो बिल्कुल गलत है। इस सारे इशू के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सरदार नबील साहब, ये सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी के हैं, और मजहर अब्बास साहब, ये सीनियर सहाफ़ी और तज्जियाकार हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। नबील गबोल साहब, गुफ्तगू का आगाज सर आपसे करेंगे। सर, आपने तो ये जो सारा वाकया है, लियारी से आपका बड़ा गहरा और लंबा ताल्लुक भी रहा है, ये जो सारा वक्त था जिसका JIT रिपोर्ट में जिक्र है, आपने बहुत करीब से देखा है। अब जो इस वक्त 2 रिपोर्ट सामने आई हैं, गालिबन उनमें से एक अगर नहीं दोनों आपकी नजर से भी गुजरी होंगी, आप सर उनको कितना ऑथेंटिक मान रहे हैं और क्या आपको लगता है कि अली जैदी साहब के जो दावे हैं इनमें कोई सच्चाई हो सकती है? देखिए, अली जैदी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो JIT पेश की है वो JIT के अंदर 2 ऑफिसर के सिग्नेचर्स नहीं है। अब असल इशू ये बनता है कि एक JIT जो सिंध गवर्नमेंट उसको जो है पब्लिक करती है, उसमें 6 के 6 ऑफिसर्स जो हैं उन सब के सिग्नेचर है, चाहे उसमें बहुत सारी चीज़ें मिसिंग हो भी, जो मैंने कहा है अपने इंटरव्यू में पहले। लेकिन इस वक्त जो जंग चल रही है सिंध गवर्नमेंट की और फेडरल गवर्नमेंट की, मैं समझता हूँ अली जैदी जो है आज वो जंग हार इसलिए गए हैं क्योंकि उसने वो JIT पेश की है जो नामुकम्मल है। नामुकम्मल मीन्स के नामुकम्मल सिग्नेचर्स हैं उसमें, और जब तक वो JIT मुकम्मल उस वक्त तक नहीं होती जब सारे ऑफिसर उस पर साइन नहीं करते हैं। तो 4 ऑफिसर के सिग्नेचर हैं और चारों ऑफिसर जो है फेडरल गवर्नमेंट के अंदर आता है। मैंने अभी एक शो में मेरे साथ थे अली जैदी साहब, मैंने उनको यही कहा, मैंने कहा देखें, आपको चाहिए था प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले आप उन ऑफिसर्स का पता करते जिन्होंने सिग्नेचर किया और उनसे पूछते कि भाई ये दोनों JIT पे आप लोगों का सिग्नेचर है, तो असली कौन सा है और नकली कौन सा है? सर, ये आपको लगता है कि जो सिंध हुकूमत ने रिपोर्ट सामने की है वो एडिटेड है, इससे क्या मुराद है सर आपकी? जी मजहर साहब, शायद नबील गबोल साहब को हमारी आवाज नहीं जा रही। जी मजहर साहब, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई मुर्तजा वहाब साहब की भी उसके बाद हुई, JIT के ऊपर ऑब्वियसली लग रहा है कि अब ये भी एक लंबा तनाज़ा खड़ा हो सकता है, मगर आपके ख्याल में क्या इन जो दोनों रिपोर्ट्स हैं इनमें कोई ऐसी नई बात आई है जो हमें पहले से मालूम नहीं थी, या मतलब कि कोई ऐसा सचमुच का इंकशाफ है जिससे हम चौंक गए हैं, हमें अंदाजा नहीं था कि ये सब कुछ हो रहा है? शुक्रिया आरफा। देखिए, एक तो चीज ये है कि मुझे लग ये रहा है कि ये रिपोर्ट एक है जिसके 2 हिस्से हैं। यानी मुझे ये जो जिस तरह आपने कहा ना कि नबील गबोल ने ये बात की कि वो एडिटेड रिपोर्ट है,
وہ بات کے معنی غالباً یہی ہے کہ رپورٹ تو یہی ہے لیکن اس کے کچھ حصے نکال دیے گئے. اب جو سندھ گورنمنٹ کی رپورٹ ہے اس میں وہ 6 کے دستخط ہیں. اب اگر سندھ گورنمنٹ کی رپورٹ یا سندھ گورنمنٹ نے جو رپورٹ سبمٹ کرائی ہے سیلڈ کرائی ہے اس میں اگر ٹیمپرنگ ہوئی ہے تو یہ ٹیمپرنگ کا چارج لگ سکتا ہے سندھ گورنمنٹ کے اوپر. تو اب یہ ثابت کرنا جو ہے یہ علی زیدی صاحب کا بھی کام ہے. یہ کیونکہ علی زیدی صاحب نے انیشلی جب کورٹ گئے تھے تو انہوں نے کورٹ سے ہی کہا تھا کہ یہ جی آئی ٹیز جو ہے نا یہ پبلک کرنی چاہیے. پھر کورٹ نے جی آئی ٹی منگوائی کیونکہ سندھ گورنمنٹ نے پوزیشن لی تھی کہ نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے. انہوں نے اس رپورٹ کا جائزہ لیا اور پھر انہوں نے کہا کہ اس میں نیشنل سیکیورٹی کا ایشو نہیں ہے, آپ یہ رپورٹ پبلک کر دیں. اب ظاہر ہے سندھ کورٹ نے, ہائی کورٹ نے اور محترم ججز نے یہ رپورٹ پڑھی بھی ہوگی. اگر انہوں نے یہ رپورٹ پڑھی ہے تو وہ سب سے بہتر پوزیشن میں ہے یہ کہنے کے کہ رپورٹ کون سی رپورٹ صحیح ہے کون سی غلط ہے. یہ جو ہے یہ میرا خیال ہے الٹیمیٹلی معاملہ کورٹ ہی ڈیسائیڈ کرے گی کیونکہ سندھ گورنمنٹ نے رپورٹ جو ہے وہ سبمٹ کرا دی ہے. اب علی زیدی صاحب کے پاس 2 چوائس ہیں. ایک چوائس یہ ہے کہ وہ جہاں سے ریلیف ملا ہے ان کو اور یہ رپورٹ پبلک ہوئی ہے یا پبلک کرنے کا آرڈر ہوا ہے اسی کورٹ میں جائیں اور یہ پلی لیں کہ یہ رپورٹ ٹیمپرنگ ہے, سندھ گورنمنٹ نے ٹیمپرنگ کی ہے. بیر صاحب, جو بات مظہر صاحب کہہ رہے ہیں وہی ٹرائنگ ٹو آسک یو دیٹ کہ آپ کے خیال میں سر رپورٹ ٹیمپر کی گئی ہے, ایڈٹ کی گئی ہے, یا جیسے کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شاید رپورٹ کے 2 حصے تھے, سندھ حکومت نے ایک حصہ ریلیز کر دیا, ایک حصہ جو تھا وہ زیادہ کانفیڈینشیل تھا اس کو روک لیا؟ میرے خیال میں اگر آپ شروعات میں پڑھیں جو بھی میں نے پڑھا ہے جی آئی ٹی کو تھوڑی دیر پہلے, اس میں یہی لکھا ہے کہ یہ فرسٹ فیز ہے اور شاید سیکنڈ فیز جو ہے وہ آئے گا. میرے خیال میں جو میں نے پڑھا ہے نثار مورائی کا, اگر میں مکس اپ نہیں کر رہا ہوں, نثار مورائی کا یا عزیر بلوچ کا, مظہر عباس نے مجھ سے زیادہ اس کو اچھی طرح پڑھا ہوگا. تو میں یہ میں نے جو بات کی ہے کہ مسنگ, میں نے ٹیمپرڈ کی بات نہیں کی ہے. دیکھیں ٹیمپرڈ نہیں ہو سکتا. ٹیمپر اگر آپ نے کیا اس کا مطلب آپ کے 4 فیڈرل گورنمنٹ کے جو ایجنسیز ہیں ان کے ادارے کے افسر موجود ہیں, وہ ان پر ہمارا اتنا اعتبار ہے کہ ہم نہیں سمجھ سکتے کہ وہ کبھی بھی ٹیمپرڈ جے آئی ٹی جو ہے وہ پیش کریں گے. تو ٹیمپرڈ اس سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ٹیمپرڈ کا. ہاں یہ ضرور ہے کہ بہت ساری چیزیں جو میں نے کہی ہیں, جو میں پرسنلی جانتا ہوں, جو عزیر بلوچ نے کارنامے کیے ہیں, جو کرائم کیے ہیں, اس کا ذکر نہیں ہے اس جے آئی ٹی میں. تو میرا کہنے کا مقصد تھا کہ وہ ذکر بھی ہونا چاہیے جب اس نے 120 لوگوں کو, لڑکوں کو, ینگ لڑکوں کو اغوا کیا لیاری کے مختلف علاقوں سے, لیاری کے ارد گرد کے علاقوں سے, وہاں پر اس نے کلاکوٹ میں لا کر ایک بڑے سے جو ہے ایک فٹ بال گراؤنڈ میں رکھا ان کو, اور پھر ان کے اوپر تشدد کیا, زیادتی کی, اور پھر ان کو قتل بھی کیا. وہ ذکر نہیں ہے جو کہ بہت بڑا کیس ہے. میں سمجھتا ہوں 120 لوگوں کو وہاں پر لانا اور اس میں سے 18 لوگوں کو قتل کرنا, اور پھر انٹیریئر منسٹر تھے رحمان ملک صاحب, انہوں نے انٹروین کیا ایم کیو ایم کے کہنے کے اوپر, اور انہوں نے رینجرز کے ذریعے ان لوگوں کو چھڑوایا جو بقایا وہاں پر تقریباً 80 کے قریب لوگ جو تھے ان کو چھڑوایا باقاعدہ, اور وہ باقاعدہ ٹی وی میں چلا ہے یہ ساری چیزیں اس وقت کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیز, پھر ایک ایس ایچ او کا قتل, سٹنگ ایس ایچ او کا قتل, اس کو بلا کر لیاری آپریشن کے دوران انسپیکٹر فواد جو تھے اس کو شہید کیا گیا, اس کے ساتھ 4 آفیسرز کو شہید کیا گیا. اس کا عزیر نے کچھ نہیں بتایا کہ کس طرح کیا گیا, کس طرح مارا, اے پی سی کے اندر گولی کس طرح گئی, یہ ساری باتیں. اسی طریقے سے ایک اکرم بلوچ ہوتے تھے جو سیکیورٹی آفیسر تھے زرداری صاحب کے, اس کے بانجے کو قتل کرنا, اغوا کر کے جو 15 سال کا بچہ تھا, آج تک اس کی لاش نہیں ملی ہے. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں, اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ مجھے ٹائم دینا پڑے گا. تو میں نے اس لیے کہا مسنگ ہے, اس لیے کیونکہ اس میں اس کا ذکر نہیں.
تو سر جب آپ کہتے ہیں کہ ان کا ذکر نہیں ہے تو کیا آپ کا یہ مقصد ہے کہ شاید انویسٹیگیٹرز پوچھنا چاہیے تھا، یا غالباً انویسٹیگیٹرز نے پوچھا اور رپورٹ میں ڈالا نہیں، یا ڈالا اور وہ حصہ پبلک نہیں کیا؟ بیکاز پاسبلٹیز بہت زیادہ ہے نا، جب ہم بیکاز پوری تصویر جس کو کہتے ہیں مکمل نہیں ہے، وی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی واٹ ہیپنڈ. دیکھیں یہ سوال میں نے علی زیدی کو کہا تھا کہ آپ کے پاس جو جے آئی ٹی ہے، آپ کہتے ہیں کہ یہ 4 آفیسر فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر آتے ہیں اور 2 جو سندھ گورنمنٹ کے انڈر آتے ہیں انہوں نے سائن نہیں کیا، تو کم سے کم آپ پر یہ فرض ہے کہ جو 4 فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر آتے ہیں آپ ان سے پوچھیں. اس سوال کا جواب وہی دے سکتا ہے کہ انہوں نے کیوں نہیں یہ سارے جو ہے حقیقت بلکہ سارے آفیسر سے پوچھنا چاہیے کہ انہوں نے اس کو پورا جے آئی ٹی کیوں نہیں بنایا. مظہر صاحب، پی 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 آلسو گیٹس سورٹ آف سویپٹ انٹو اٹ، اور شاید علی زیدی صاحب بھی اسی لیے انسسٹ کر رہے ہیں کہ وہ جو ایک ان آفیشیل یا کانفیڈینشیل پارٹ ہے اس رپورٹ کا، یا جو بھی ایڈیٹڈ پارٹ ہے، وہ سامنے آئے، کیونکہ غالباً نام اس کے اندر ہے. نہیں میں اگر نام نہیں بھی ہیں تو یہ کوئی بہت ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، کیونکہ ذوالفقار مرزا تو بہت پبلکلی یہ بات کرتے تھے، وہ انہوں نے کبھی ڈھکی چھپی بات نہیں کی. وہ عزیر کو اون کرتے تھے، وہ پیپلز امن کمیٹی کو اون کرتے تھے، وہ پیپلز امن کمیٹی کی کارروائیوں کو اون کرتے تھے، اور وہ برملا یہ کہتے تھے کہ جی میں نے جو ہے 1 لاکھ لائسنس دیے ہیں، اب دیے نہیں دیے وہ الگ بات ہے، لیکن وہ یہ کہتے ضرور تھے. تو انہوں نے کبھی بھی عزیر بلوچ کو، جب تک ذوالفقار مرزا رہے، انہوں نے ڈس اون نہیں کیا عزیر بلوچ کو. تو یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ وہ جو پیریڈ ہے جس کا ابھی نبیل بھی ذکر کر رہے تھے، وہ جو پیریڈ ہے اس دوران سندھ گورنمنٹ اگر آج یہ پوزیشن لے رہی ہے پیپلز پارٹی کہ جی ذوالفقار مرزا آن ہز اون کر رہے تھے، تو یہ بات بنتی نہیں ہے. کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کا سب سے امپورٹنٹ منسٹری ہوتی ہے سندھ جیسے پروونس میں ہوم منسٹری، اور ایک جو ہے منسٹر جو ہے اگر اس طرح کی کارروائی کر رہا ہے، وہ منسٹر عزیر بلوچ پہ جو ہیڈ منی ہے اس کو معاف کر رہا ہے، اس کے جو لوگ ہیں ان کو رہائی دلوا رہا ہے، اور سندھ کے چیف منسٹر قائم علی شاہ یہ کہہ کے ہی کانٹ گیٹ اوے ود اٹ کہ جی میری بھی تو بات نہیں سنتا تھا. تو آپ نے پھر کارروائی کیا کی؟ وہ اس کو جب ہٹایا تو صرف اس صورت میں ہٹایا جب چیف جسٹس آف پاکستان نے اس کا سو موٹو نوٹس لے لیا اس معاملے کا کہ کراچی میں ہو کیا رہا ہے. تو یہ جو صورتحال ہے، میرا خیال ہے سندھ گورنمنٹ جی بالکل صحیح. اب رننگ آؤٹ آف ٹائم ہے مظہر صاحب، معاف کریے گا. نبیل قبال صاحب ویری کوئکلی لاسٹ کوسچن. سر جب یہ ٹکٹس کہا جاتا ہے کہ عزیر بلوچ کی مرضی سے بانٹے گئے تھے، اب آپ یو سورٹ آف پرسنلی وٹنس ٹو دیٹ، آپ نے دیکھا تھا کہ وہ کس طرح ہوا؟ کیا پیپلز پارٹی کے اوپر انہوں نے دباؤ ڈالا تھا؟ یہ دیکھیں نا، یہ میں کیا پوری دنیا وٹنس ہے. وہ تو خیر ویڈیو جو ہے آج پورا دن چل رہا ہے جس میں جو ہے عزیر بلوچ کے لیے انہوں نے حلف اٹھایا تھا کہ اب اس کے وفادار رہیں گے، اور ان کا جو ہے جس میں ایم این ایز اور ایم پی ایز جو تھے بعد میں الیکٹ بھی ہو گئے تھے، وہ تو ویڈیو پورا دن چلا ہے. انہوں نے وہ عزیر بلوچ کے لوگ تھے اور عزیر بلوچ کے ہی وفاداری کا حلف اٹھا رہے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں میرا وٹنس کیا پوری دنیا وٹنس ہے اس بات میں. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا، آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں بات کریں گے پاکستان کی حکومت کے لیے جو ایک بہت بڑا چیلنج ہے فائنینشلی، پینشنز، سول اور ملٹری پینشنز جو ہیں، اور ان کا جو بوجھ ہے وہ اب بجٹ کے لیے کتنا بڑا ایک چیلنج بنتا چلا جا رہا ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے ایک ایسے مسئلے کا جس کے اوپر اتنی زیادہ بات پہلے تو کبھی نہیں ہوئی، مگر اب یہ ایک بہت بڑا مالیاتی ایشو بنتا چلا جا رہا ہے، اور کہیں نہ کہیں آنے والے دنوں میں ہمیں اس کے اوپر یا حکومتوں کو جو ہے فیصلے کرنے پڑیں گے. پاکستان کا جو موجودہ پینشن سسٹم ہے اس پہ یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ آنے والے سالوں میں کیا جو صوبائی حکومتیں اور فیڈرل حکومت ہے یہ کیا اس کو اسی طرح چلا سکیں گی،
اور کیا یہ جو مالیاتی بوجھ ہے اس کو برداشت کیا جا سکے گا یا اس میں کوئی تبدیلی لانے کی ایک اشد ضرورت ہے؟ ایکسپریس ٹریبیون میں اس حوالے سے آرٹیکلز کی ایک سیریز بھی چھپی ہے اور اس کے اندر بہت تفصیل سے اس پہ بات کی ہے کہ کس طرح جو پینشنز کا نظام ہے اور اس کا جو بجٹ کے اوپر اب بوجھ ہے وہ کتنا زیادہ ہے. دعویٰ یہ کیا گیا ہے کہ پاکستان کا جو بجٹ ہے اس کا 30% سے زائد حصہ پینشنز کی ادائیگی کے لیے خرچ ہو رہا ہے اور آنے والے سالوں میں یہ نمبر جو ہے مزید بڑھتا چلا جائے گا. اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں حسان خاور صاحب. یہ پبلک پالیسی ایکسپرٹ ہیں. ویلکم ٹو دا شو حسان صاحب. حسان صاحب, آپ نے تفصیل سے اس ایشو کے اوپر اپنے جو آپیڈز ہیں پچھلے 2 ہفتوں کے ان میں لکھا ہے, تو ذرا ہمارے ناظرین کے لیے سمجھائیے گا کہ یہ اتنا بڑا ایک اب مسئلہ کیوں ہے آپ کے خیال میں؟ Why do we need to pay attention to it? جی شکریہ عارفہ اپنے شو میں مدعو کرنے کے لیے. دیکھیے, ہر ایشو جب شروع ہوتا ہے تو وہ ایک چھوٹے ایشو شروع ہوتا ہے اور پھر جب ہم اس کا کورس کریکشن نہیں کرتے تو وہ سنو بال ہوتا جاتا ہے ایک بڑے ایشوز کی طرف. اسٹیٹ اور انٹرپرائز کا خسارہ آج جہاں کھڑا ہے وہ ایک دن میں نہیں بنا, سرکولر ڈیٹ آج جہاں کھڑا ہے وہ ایک دن میں نہیں بنا, اور پینشنز کا جو ایشو ہے وہ بھی اب ایک بہت سنگین صورتحال اختیار کر چکا ہے. اگر آپ پچھلے کچھ سالوں میں پینشن کی گروتھ دیکھیں تو آپ یہ دیکھیں گے کہ بجٹ کی گروتھ بہت کم ہے, اس سے ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر کی گروتھ بہت کم ہے, ریونیو کی گروتھ بہت کم ہے, لیکن وہ خرچہ جو سب سے تیزی سے بڑھ رہا ہے وہ پینشنز ہے. اور پچھلے 8-10 سال میں اگر آپ یہ ٹرینڈ دیکھیں تو یہ کوئی 23-24% کے رفتار سے بڑھ رہا ہے. اس کا ذکر اس دفعہ خیبر پختونخوا نے اپنے بجٹ ڈاکومنٹ کے اندر بھی کیا. حسان صاحب معاف کریے گا, میں آپ کو یہاں انٹرپٹ کر رہی ہوں. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہر سال یہ 23-24% سے بڑھ رہا ہے؟ جی, آن این ایوریج. ظاہر ہے کچھ سالوں میں زیادہ بڑا, کچھ میں کم, لیکن اگر آپ پچھلے 8 سالوں کی رفتار دیکھیں تو یہ اوسطاً تقریباً 23-24% کے قریب ہے, ویرینگ فرام پروونس ٹو پروونس. اور اس سال اگر آپ خیبر پختونخوا کا بجٹ وائٹ پیپر اٹھا کے دیکھیں تو انہوں نے اس مسئلے کا تفصیلاً ذکر کیا ہے, اور اگر آپ پنجاب کا بھی دیکھیں بجٹ تو انہوں نے بھی اس کا تفصیلاً ذکر کیا ہے. تو جو پروونشل گورنمنٹس ہیں ان کو اس بات کا احساس ہو رہا ہے. ایک میں آپ کو چھوٹی سی بات بتاتا چلوں کہ اگر آپ فیڈرل بجٹ دیکھیں تو اس کے اندر جو ہمارا پینشن بجٹ ہے وہ ایکچولی جو رننگ آف دا سول گورنمنٹ ہے وہ پچھلے سال اس سے بڑھ گیا. یعنی کہ پوری فیڈرل گورنمنٹ چلانے کا جو خرچہ ہے وہ پینشن کے خرچے سے کم ہے. اس سے آپ اندازہ کریں کہ پینشن اب کس قدر بڑا مسئلہ بن گیا. اور پینشن حسان صاحب ویری بریفلی ہمیں یہ بتائیں کہ یہ اتنا بڑا خرچہ بن کیسے گیا ہے؟ وائی ہیز اٹ بیکم سچ اے بگ ایکسپینس ہیڈ ان دا بجٹس؟ دیکھیے, یہ اس لیے بنا کہ ایک تو آپ نے ایئر آن ایئر ظاہر ہے کہ تنخواہ اور پینشن کے اندر بڑھائی اس کو, جو کہ ٹھیک بات ہے. اس کے علاوہ کانٹریکٹ کے اوپر جو سالوں سال بھرتیاں ہوئیں, ہماری سیاسی حکومتیں یہ کرتی ہیں کہ جانے سے پہلے ان کو پرماننٹ کر دیتی ہیں. اس کے علاوہ جو ہماری سرکار کی مشینری ہے اس کا پھیلاؤ, یعنی کہ آپ اگر 18ویں ترمیم کے بعد وفاقی حکومت کا سائز دیکھیں وہ جو کہ کم ہونا چاہیے تھا وہ بے تحاشا بڑھ گیا ہے. تو یہ بڑھ بھی رہا ہے, آپ لوگ بھی بھرتی کر رہے ہیں, آپ کانٹریکٹ امپلائیز کو بھی پورا کر رہے ہیں, اور آپ پینشن کے لیے کوئی پروویژن نہیں رکھ رہے, کوئی فنڈ نہیں بنا رہے. ہر سال آپ یہ کہتے ہیں کہ آنے والے سالوں میں یہ بجٹ سے ہم اس کی ادائیگی کریں گے. تو یہ اس لیے اس کی رفتار جو ہے وہ باقی چیزوں کی نسبت کئی گنا زیادہ ہے. تو حسان صاحب یہ جو آپ نے ذکر کیا کہ جو پینشنز ہیں ان کو بجٹ ہی آنا چاہیے, ان کے لیے الگ بجٹ فنڈ ہونا چاہیے, اس کا کیا مطلب ہے؟ ہاؤ ڈز ون کریٹ سچ اے فنڈ؟ دیکھیے, اس میں تھوڑی سی ٹیکنیکل بات ہو جائے گی کہ میں آپ کو کوئکلی بتاتا ہوں کہ 2 طرح کی پینشن سکیمز ہوتی ہیں, ایک ڈیفائنڈ بینیفٹ اور ایک ڈیفائنڈ کنٹریبیوشن. ہمارے ملک کا جو سسٹم ہے وہ ڈیفائنڈ بینیفٹ کے اوپر ہے کہ ہم نے کہا کہ آپ کو ریٹائرمنٹ کے بعد اتنے پیسے ملیں گے. دنیا میں ڈیفائنڈ کنٹریبیوشن کا سسٹم ہے کہ آپ وہ پیسے, اور سرکار وہ پیسے کنٹریبیوٹ کرتی ہے, اس کو انویسٹ کرتی ہے, اس کا جو بھی ریٹرن ہو وہ آپ کو ملتا ہے. دوسری ایک اور ڈائمینشن ہے فنڈڈ اور انفنڈڈ. فنڈڈ کا مطلب یہ ہے کہ اگر آج میں نے سرکاری ملازمت اختیار کی تو ہر مہینے میں بھی پینشن فنڈ میں پیسے کنٹریبیوٹ کروں گا, حکومت بھی کرے گی, حکومت اس کو انویسٹ کرے گی, اور میں 60 سال کی عمر میں ریٹائرمنٹ کے بعد اس کو نکال سکوں گا. انفنڈڈ یہ ہے جسے کہا جاتا ہے پے ایز یو گو, کہ آپ نے آج مجھے رکھ لیا, 30 سال کے بعد میری پینشن ڈیو ہوگی, لیکن آپ نے اس کا کوئی انتظام نہیں کیا. آپ نے کیا کہ آنے والی جو جنریشنز ہوں گی وہ جو بھی بجٹ ہوگا وہ اس میں سے حسان صاحب کے
पेंशन की अदायगी करती जाएंगी। तो ये अनफंडेड पेंशन लायबिलिटीज हैं। और मैं आपको ये बताऊं कि दुनिया में बाज़ ममालिक इसको आरिफा इतना एक्यूरेटली कैलकुलेट करते हैं, क्योंकि ये भी एक तरह का कर्जा है जो कि हुकूमत ने अवाम को या अपने मुलाजमीन को देना है, ये वो कर्जा है। और इस वक्त अगर इसका तखमीना लगाया नहीं जा सकता, लेकिन अगर आप एक ब्रॉड अंदाज़ा लगाएं तो ये इस वक्त 30-35 ट्रिलियन के करीब होगी वो लायबिलिटीज जो आने वाले सालों में हम आज तक। जी हसन साहब, तो आप बेसिकली आपके ख्याल में इसका जो हल है वो यही है कि जब भी अब सिविल सर्वेंट्स इंडक्ट हों तो उनकी तनख्वाह से पैसे काटे जाएं, उनके पेंशन फंड में डाले जाएं और हुकूमत उसको मैच करे? जी देखिए, ये इसे थोड़ा सा ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। तो आपको इनको दो हिस्सों में तकसीम करना पड़ेगा। जो लोग जिनको आप हायर कर चुके हैं और जिनसे आप आपकी पेंशन स्कीम में आ चुके हैं, उनको हुकूमत यूनिलैटरली अगर चेंज करेगी तो पॉलिटिकली मसला बनेगा। पहली चीज़ तो ये है कि आप आज की डेट में आने वाले लोगों के लिए स्कीम बंद कर दें, जैसा कि आपने फरमाया है, और उनके लिए एक नया पेंशन फंड बनाएं। फिर सोचना ये है कि ये जो 30-35 खरब या उससे ज़्यादा की लायबिलिटी आप एक्रू कर चुके हैं, इसको आप कैसे उतारेंगे। और उसके लिए फिर कई तरीके हैं। उसके लिए फ्रेंच मॉडल है, मलेशियन मॉडल है, जिसमें बाज़ दफ़ा उन्होंने प्राइवेटाइजेशन से इसको हेल्प किया है। अमेरिका में इस तरह के सिस्टम चलाए गए जहाँ पे उन्होंने बैंक से कर्जा लेकर तो बाय आउट किया एट अ डिस्काउंटेड प्राइस। तो कई तरह के इसमें मॉडल्स हैं जो कि ट्राई किए जा सकते हैं, लेकिन इनको दो हिस्सों में तकसीम करना पड़ेगा। वो लोग जो आज गवर्नमेंट के पे रोल में हैं और वो लोग जो कल आएंगे, और मेरा ख्याल है इन दोनों के लिए मुख्तलिफ किस्म की स्ट्रैटेजीज होनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया हसन साहब, आपने हमसे बात की। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे बलोचिस्तान की। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे बलोचिस्तान का, जहां से ये खबर सामने आई है कि हजारों जाली डोमिसाइल्स जो हैं उनके ऊपर लोगों ने सरकारी मुलाजमतें जो हैं वो हासिल की हैं। 2020 के आगाज में ये इशू जो था ये सेनेट के अंदर भी डिस्कस हुआ और इस हवाले से एक रेजोल्यूशन भी पास की गई। और अब जो मीडिया इतलात सामने आ रही हैं उनके मुताबिक 30,000 से जायद जो जाली डोमिसाइल्स हैं उनके जरिए बलोचिस्तान में सरकारी मुलाजमतें जो हैं वो हासिल की गई हैं। मस्तूंग से 400, क्वेटा से 100, इस तरह के जो नंबर्स हैं वो सामने आ रहे हैं। अब ये भी कहा जा रहा है कि सूबाई हुकूमत ने अपने डिप्यूटी कमिश्नर्स को इस हवाले से कार्रवाई की हिदायत दी है ताकि ये जो लाइसेंसेस हैं ये पता किए जाएं और उनको मनसूख किया जाए। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद लियाकत शहवानी साहब, ये तर्जुमान है बलूचिस्तान हुकूमत के। वेलकम टू द शो शहवानी साहब। सर, ये बताइएगा कि कब बलूचिस्तान हुकूमत को इस इशू के बारे में पता चला ये फेक डोमिसाइल्स का? देखिए, फेक डोमिसाइल्स का जो कंप्लेन है, जो इशू है, ये पास में भी इस पे आवाजें उठती रही है और बलूचिस्तान की आवाम ने इस पे एहतजाज किया। लेकिन जैसे आपने खुद जिक्र किया, सेनेट में, नेशनल असेंबली में बलूचिस्तान के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो इस पे बात करते रहे हैं, लेकिन एक सरकारी सतह पे पहली दफा बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने ये एक कदम उठाया है और ये एक डायरेक्शन जारी की है वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब ने तमाम डिप्टी कमिश्नर्स को कि बलूचिस्तान के लोकल डोमिसाइल जो भी फेडरल गवर्नमेंट में इस वक्त मुख्तलिफ महकमों में जॉब्स कर रहे हैं, उन सब के जो लोकल सर्टिफिकेट हैं उनकी वेरिफिकेशन की जाए। और ये वेरिफिकेशन का जो सिलसिला है इसका आगाज हो चुका है। कुछ डिस्ट्रिक्ट के डिप्टी कमिश्नर ने नोटिस जारी कर दिए हैं, कुछ ने जो है कुछ जो सर्टिफिकेट्स हैं उनकी वेरिफिकेशन शुरू कर दी है। इस सिलसिले में जो डिस्ट्रिक्ट मसलूम का आपने जिक्र किया, वहाँ 743 ऐसे लोग हैं डिस्ट्रिक्ट मसलूम के जिन्होंने फेडरल गवर्नमेंट के मुख्तलिफ महकमों में जॉब ली है बलूचिस्तान के कोटे में। अभी इन 743 में 343 को जब नोटिस सर्व हुए, अखबार से उनको पता चला तो उन्होंने डीसी मस्तूम को अप्रोच किया, बाकी 400 ने अप्रोच नहीं किया। जिन 400 ने अप्रोच नहीं किया उनके फिल वक्त टेम्परेरी बेसिस पे लोकल डोमिसाइल जो है वो कैंसिल किए जा चुके हैं। अगर वो वापस आते हैं, वेरीफाई कराते हैं, कोई इनमें ऐसा हो कि जिसका जो तस्दीकी अमल है उसे पूरा उतरता है तो उसको रेस्टोर भी किया जा सकता है। इसी तरह 122 लोकल सर्टिफिकेट जो है कोयटा के डिप्टी कमिश्नर ने
कल जो है ये कैंसिल कर लिए हैं और यही सिलसिला पूरे बलूचिस्तान में जारी है। तो सर ये बताइएगा कि ये क्या इसके बाद फिर जो नौकरियां हासिल की हैं, क्या वो उन नौकरियों से भी लोग निकाले जाएंगे जिन्होंने वो फेक डोमिसाइल्स इस्तेमाल करके नौकरियां हासिल की हैं? जी बिल्कुल। देखें, इस प्रैक्टिस का मकसद ही यही है कि बलूचिस्तान में बेरोजगारी है, बलूचिस्तान के नौजवानों का जो हक है वो तल्फ किया गया है। उनके कोटे पे दीगर सूबों से लोग आके यहाँ पर उन्होंने फेक लोकल सर्टिफिकेट बनाए हैं और जाके उन्होंने जॉब हासिल किए हैं। तो अब तल्फी तो बलूचिस्तान के अनएम्प्लॉयड नौजवानों की हुई है। तो इस सिलसिले में इस प्रैक्टिस का मकसद ही यही है कि जिन जिन का ये साबित होगा उनके मुतल्लिका महकमों को बलूचिस्तान गवर्नमेंट लिखेगी कि आपके महकमे में बलूचिस्तान के कोटे पे इतने सारे लोग उनके डॉक्यूमेंट जो है लोकल सर्टिफिकेट या डोमिसाइल जाली साबित हुए, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। और आपके सामने इस वक्त पीआई में भी ये ऐसा कोई सिलसिला चल रहा है कि जिनके डॉक्यूमेंट्स ठीक नहीं है, लाइसेंस नहीं है, तो उनके खिलाफ भी अल्टीमेट कार्रवाई तो यही होगी कि उनका जो जॉब है उस जॉब से उनको टर्मिनेट कर दिया जाएगा। तो अल्टीमेटली जाहिर है जो हमारा मतमा नजर है वो यही है। तो सर बताएं कि आपके हुकूमत, बलूचिस्तान हुकूमत ने कुछ अंदाजा लगाया है कि इस प्रोसेस पे कितना वक्त लगेगा सिर्फ वेरीफाई करने में? देखिए, ये चंद महीनों की बात है, इससे ज्यादा वक्त नहीं लगता। हमारे डिप्टी कमिश्नर ने कुछ ने जो है, जैसे मैंने जिक्र किया, अखबार में नोटिस जारी कर दिए, कुछ ने पहले ही पे नोटिस जारी किए थे, उन पर कार्रवाई का आगाज कर दिया है। डीसी मस्तूम ने किया है, कोयटा ने किया है। ये सारा प्रोसेस महीने 2 से ज्यादा का नहीं, इश्तिहारात वगैरह का। इसमें लोगों के कैंसिल होंगे, ज़ाहिर वेरिफिकेशन सबका राइट है, वेरिफिकेशन का राइट सबको है और वो आए अपनी वेरिफिकेशन कराएं। तो सालों से ये अमल अगर जारी व सारी रहा है, चंद मंथ्स में अगर ये प्रोसेस मुकम्मल हो जाती है और जो हकदार है उनको उनका फेडरल गवर्नमेंट मिल जाता है, तो मैं समझता हूँ कि ये कोई घाटे का सौदा नहीं होगा। और साथ ही अब जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने फेडरल जो गवर्नमेंट के जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, उन्होंने डायरेक्शन जारी की है कि फौरी तौर पे तमाम महकमों में जो बलूचिस्तान का 6% कोटा है जॉब्स का, उस पर अमल दरामद किया जाए। बिल्कुल सही। तो हम ये चाह रहे हैं कि अगर ये पोस्टें भी क्रिएट होती हैं फेडरल गवर्नमेंट में, साथ ही ये फेक जो लोकल सर्टिफिकेट है उसकी रोकथाम भी होती है, जो हुए हैं वो कैंसिल होते हैं और उन कोटों पे बलूचिस्तान के नौजवान जो है अपॉइंट होते हैं, तो फिर पर्पज इज सर्व्ड। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमसे गुफ्तगू की। आज के लिए बस इतना ही। विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।